بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آئی یوٹیوب فیملیز, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خوش ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ایس ایم ڈیزائن آئیڈیاز. ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو. ویورس, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں بہت ہی بیوٹیفل اور سٹائلش ٹراؤزر ڈیزائنز. کافی ٹرینڈ میں ہے, بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز ہے. فرینڈس, آپ بھی اس طرح کے ڈیزائنز کو ضرور ٹرائی کریں. بہت یونیک اور ٹرینڈنگ ڈیزائنز ہے, امید ہے کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی. آپ ہماری ویڈیوز کو لائک ضرور کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا, اور اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی, ڈیزائنز کیسے لگے. نیکسٹ ٹائم آپ کون سی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے تاکہ ہم آپ کے لیے آپ کے پسند کے ویڈیوز لے کر آئیں گے. ویورس, اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. ویورس, بس کرنا کیا ہے آپ کو, صبر سے ویڈیو دیکھیے, پوری دیکھیے تاکہ کوئی بھی ڈیزائنز آپ سے مس نہ ہو. امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.